بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرنز، السلام عليكم ویورز، ویلکم بیک میرے چینل. تو فرنز ویورز، ہماری آج کے کلیکشن ویڈیو بالکل بھی مس مت کیجیے گا. آج کے کلیکشن میں ہم اپنے فرنز کو بہت ہی خوبصورت سے جیکٹس دکھا رہے ہیں، بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش ہیں. یہ کروشیٹ میں ہیں. آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت اور کلیکشن ہماری آج کی ویڈیو میں دیکھنے کو مل رہی ہے، جو کہ ہمارے ویورز کو بھی بہت ہی پسند آئے گی. تو فرینڈز یہ دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت ہیں، سٹائلش سے ہیں. آپ لوگ یہ ضرور ٹرائی کیجیے گا، آپ لوگوں پہ بہت ہی سوٹ کریں گے. آپ لوگ کسی بھی ڈریس کے ساتھ انہوں کیری کیجیے گا، آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گا. آپ لوگ سردی سے بھی محفوظ رہیں گے، آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئیں گے. تو ویورز، ونٹر سیزن میں ان کی بہت ضرورت ہوتی ہے سب کو. تو فرینڈز، آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت سے کلیکشن ویڈیوز دکھائی جا رہی ہے. تو فرینڈز، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت سے جیکٹس ہیں، بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش سے ہیں، خوبصورت خوبصورت سے کلرز میں ہیں، خوبصورت لگ رہی ہیں. آپ لوگ ٹرائی کیجیے گا، آپ لوگوں پہ بھی بہت ہی سوٹ کریں گے. آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن ویڈیو بہت پسند آئے گی. ہمارے چینل پہ ہمارے فرینڈز کے پسند کے مطابق کلیکشن ویڈیوز دکھائی جاتی ہے، خوبصورت سے آئیڈیاز دکھائے جاتے ہیں، جو کہ ہمارے فرینڈز کو بھی بہت ہی پسند آتے ہیں. تو فرینڈز، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن بھی کلک کیجیے گا، تاکہ نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن مل سکے آپ لوگوں کو، اور آپ لوگ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو دیکھ سکو، بہترین اور خوبصورت سے آئیڈیاز شیئر کر سکو، کمنٹس کے ذریعے بتا سکو آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن اور ویڈیو کیسے لگے. ہم اپنے فرینڈز کو اسی طرح فیشن سے ریلیٹڈ خوبصورت سے کلیکشن اور ویڈیو دکھائیں گے. خوبصورت خوبصورت سے آئیڈیاز ہمارے چینل پہ ہمارے فرینڈز کو دکھائے جائیں گے، جو ہمارے ویورز کو بھی بہت ہی پسند آئیں گے. تو فرینڈز، آج کے کلیکشن میں بہت ہی خوبصورت سی جیکٹس دکھائی جا رہی ہیں، جو کہ یقیناً امید کرتے ہیں ہمارے فرینڈز کو بھی بہت پسند آ رہی ہوں گی. پلیز ضرور ٹرائی کیجیے گا، اور آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن کیسے لگے کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور ہماری کلیکشن ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے گا. ہم اپنے فرینڈز کو فیشن سے ریلیٹڈ خوبصورت اور بہترین سے کلیکشن اور آئیڈیاز دکھائیں گے. خوبصورت خوبصورت سے کلیکشن دکھائی جائے گی ہمارے ویورز کو ہمارے چینل پہ، جو کہ ہمارے فرینڈز کو بھی بہت ہی پسند ہے کہ. تو ویورز، اگر آپ لوگ اپنی پسند کے مطابق کلیکشن دیکھنا چاہیں یا اپنے آئیڈیاز ہم سے شیئر کرنا چاہیں، تو وہ بھی آپ لوگ ہم سے کر سکتے ہیں شیئر. نیکسٹ ویڈیو ہم اپنے فرینڈز کی پسند اور ڈیمانڈس کے مطابق دکھائیں گے، آئیڈیاز کے مطابق دکھائیں گے، جو کہ ہمارے ویورس کو بھی بہت ہی پسند آئے گی. تو ویورس، ہماری کلیکشن ویڈیو کیسی لگی کمنٹ ضرور کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، اور بیل آئکن بھی کلک کیجیے گا، اور ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہے گا. اور فرینڈز، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا، تاکہ نیکسٹ ویڈیو مزید خوبصورت سی دکھا سکے. تو فرینڈز، اللہ حافظ اینڈ تھینکس فار واچنگ مائی چینل. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی نئی ویڈیو اور کلیکشن کے ساتھ. ویورز، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ہمارے چینل کے